بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ڈیئر ویورز، آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کریں گے کہ اگر آپ کو ایف پی آر کی طرف سے میسج آیا ہے کہ ڈیئر ٹیکس پیئر پلیز فائل یور انکم ٹیکس ریٹرن فار ایئر 2024 ایٹ دا ارلیسٹ، دا لاسٹ ڈیٹ ٹو فائل ریٹرن از 30 سپٹمبر 2024، یہ میسج اگر آپ کو موصول ہوا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ 30 ستمبر کا ٹائم ہے، 30 ستمبر تک آپ نے اپنی ریٹرن 2024 کی فائل کرانی ہے اور یہ ڈیٹ ایکسٹینڈ نہیں ہونی۔ اب یہ میسج آپ کو کیوں آیا ہے اور آپ نے اس میسج کا کیا کرنا ہے؟ اس کے علاوہ ایک اور میسج بھی آپ کو جی میل میں موصول ہو رہا ہوگا، ذرا اس میسج کو بھی پڑھتے ہیں۔ اس کے اگر آپ کو یہ جی میل آئی ہے، عنوان لکھا ہوا ہے گوشوارے جمع کرانے کے لیے اطلاع، آپ ذرا اس کو پڑھیں، اردو میں لکھا ہوا ہے، کوئی زیادہ مشکل نہیں ہے، کہ انکم ٹیکس آرڈیننس 2001 کے مطابق سیکشن بھی بتایا گیا، 114 سب سیکشنز بھی ہیں، ان کو چھوڑ دیں۔ وہ کہتے ہیں اس کے تحت آپ نے مالی سال 2024 کے لیے اپنی آمدن کا گوشوارہ 30 ستمبر یا اس سے پہلے جمع کرانا ہے، گوشوارہ جمع نہ کرانے کی صورت میں آپ کے موبائل سیم بند کی جا سکتی ہے، بجلی اور گیس کے کنیکشن بھی منقطع کیے جا سکتے ہیں اور آپ کے بیرون ملک جانے پر بھی پابندیاں عائد ہو سکتی ہیں۔ تو یہ انتہائی سخت کمانڈ ہے، حکم دیا گیا ایف بی آر کی طرف سے کہ آپ نے اپنا گوشوارہ ہر صورت میں جمع کروانا ہے، ان کیس اگر آپ اپنا ریٹرن یا گوشوارہ جمع نہیں کرواتے 30 ستمبر تک تو آپ کی سم بھی بند ہو سکتی ہے، آپ کے بجلی اور گیس کے کنیکشن بھی ختم کیے جا سکتے ہیں اور آپ کے بیرون ملک جانے پہ بھی پابندی ہو سکتی ہے۔ آگے کہتا ہے ایف بی آر کے پاس آپ کے مالی ٹرانزیکشن کا مکمل ریکارڈ موجود ہے، اس لیے آپ سے درخواست کی جاتی ہے کہ آپ ٹیکس سال 2024 کے لیے اپنا درست گوشوارہ جمع کرائیں، کیونکہ ایف بی آر وسیع پیمانے پر آڈٹ کرنے کا ارادہ رکھتا ہے جس کے نتیجے میں اضافی ٹیکس اور بھاری جرمانہ عائد ہو سکتا ہے۔ تو یہ ایک بہت بڑی بات ایف بی آر نے آپ سے کہی ہے کہ آپ نے اپنا جو ریٹرن جمع کروانا ہے وہ بالکل ایکوریٹ ہونا چاہیے، آپ کی آمدن، آپ کے ایسٹس جو ہیں وہ بالکل جیسے ہیں ویسے ہونے چاہیے، کیونکہ آپ کا جو آن لائن ٹرانزیکشن کا ریکارڈ ہے، آپ جو زمین اپنے نام کرواتے ہیں یا آپ جو آن لائن ٹرانزیکشن کرتے ہیں، بزنس کرتے ہیں، وہ سارا ریکارڈ ایف بی آر کے پاس ہے اور ایف بی آر نے اس کا آڈٹ بھی کرنا ہے۔ ان کیس آپ کا ریٹرن غلط ہوا تو آپ پہ بھاری جرمانہ عائد ہو سکتا ہے، تو اس لیے آپ نے اپنا ریٹرن خود سے نہیں بنانا بلکہ کسی پروفیشنل سے یہ ریٹرن بنوانا ہے، اور اگر چاہیں تو آپ ہم سے بھی یہ ریٹرن بنوا سکتے ہیں آن لائن گھر بیٹھے ہوئے۔ آپ ہمارا نمبر نوٹ کر سکتے ہیں، ڈسکرپشن میں آپ کو ہمارا نمبر مل جائے گا، تو آپ اپنا یہ ریٹرن ہم سے بھی بنوا سکتے ہیں۔ اس کے بعد یہ بھی کہہ رہا ہے مذکورہ بالک کی روشنی میں آپ کو نصیحت کی جاتی ہے کہ سال 2024 کے لیے اپنی آمدنی کا گوشوارہ 30 ستمبر یا اس سے پہلے جمع کرائیں۔ تو یہ ایک میسج بہت ہی بڑا حکم ہے، آرڈر ہے، بہت سخت آرڈر دیا گیا ہے، اس کے مطابق آپ نے اپنا ریٹرن بنوانا ہے۔ تو جن لوگوں کو یہ میسج آیا ہے وہ آلریڈی ایف بی آر میں رجسٹرڈ ہیں، انہوں نے پہلے خود کا این ٹی این بنوایا تھا، آپ نے ریٹرن جمع کروائے تھے، تو ان کو یہ میسج یہ آیا ہے۔ تو اس طرح کا میسج جو ہے ان لوگوں کو آ رہا ہے جو پہلے سے رجسٹرڈ ہیں۔ پہلے جو میسج میں نے آپ کو دکھایا ہے، اگر آپ کے پاس یہ میسج آیا ہے تو اس کا مطلب لازمی نہیں ہے کہ آپ پہلے سے رجسٹرڈ ہوں۔ ایف بی آر کے پاس آپ کا آن لائن ٹرانزیکشن کا ریکارڈ ہوتا ہے، اس لیے وہ آپ کو کہہ رہا ہے کہ آپ ایف بی آر میں رجسٹر ہوں اور اپنا ریٹرن جمع کروائیں۔ تو اس میسج میں اگر آپ فائلر بننا چاہتے ہیں تو ویل اینڈ گڈ، فائلر کے بہت سارے فائدے ہیں۔ چاند ایک فائدے میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ اگر آپ بینک سے ٹرانزیکشن کرتے ہیں اور 50,000 سے ابو، 60,000، 70,000 یا 1,00,000 نکلواتے ہیں تو اس پہ 0.6% جو ہے وہ ود ڈرا ٹیکس ہوتا ہے، ود ہولڈنگ ٹیکس ہوتا ہے۔ تو اگر آپ فائلر ہوں گے تو آپ کو وہ ود ہولڈنگ ٹیکس نہیں لگے گا، یعنی اگر آپ فائلر ہیں اور 1,00,000 روپے نکلواتے ہیں تو آپ کو 600 روپے فیس پے نہیں کرنی پڑے گی۔ اس کے بعد اگر آپ کا بینک میں پیسے پڑے ہیں اس پہ پروفٹ آتا ہے تو اس پروفٹ پہ بھی 30% ٹیکس لگتا ہے، اگر آپ فائلر ہوں گے تو آپ کو صرف 15% ٹیکس لگے گا۔ اس کے علاوہ اگر آپ فائلر ہیں کوئی پراپرٹی خریدتے ہیں تو آپ کو 3% ٹیکس ہے اور نان فائلر کو 10.5% ٹیکس ہے۔ تو فائلر کے بہت سارے فائدے ہیں، اگر آپ بزنس مین ہیں، سیلرڈ پرسن ہیں تو بہتر ہے کہ آپ فائلر بن جائیں، ہر سال اپنا ریٹرن دیتے رہیں، اس کے بعد فائلر کے بینیفٹس حاصل کریں۔ امید کرتا ہوں آج کی اس ویڈیو سے آپ کو یہ جو میسج وصول ہو رہے ہیں اس کے متعلق آپ کو کلیئر ہو چکا ہوگا کہ آپ نے ان کا کیا کرنا ہے۔ اگر آپ نے اپنی فائل ریٹرن کروانی ہے تو ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں، میں آپ کو نیچے یہاں پہ اپنا نمبر لکھ کے دے دیتا ہوں، 03022772562، یہ ہمارا نمبر ہے، واٹس ایپ کر کے آپ ہم سے ڈیٹیل بھی لے سکتے ہیں اور ہم سے ریٹرن بھی فائل کروا سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی اپنا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔